बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मीर अब्दुल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। नाज़रीन, आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं मुमताज़ आलिम दीन हैं और चेयरमैन उलमा अमन कमेटी ज़िला मानसरा हज़रत मौलाना मियां अनायत रहमान साहब। तारफ़ के मोहताज इसलिए भी नहीं है कि ज़िला मानसरा में कहीं भी कोई भी इंतज़ामिया को अगर इनकी ज़रूरत हो, सियासी बुनियादों पर कोई मामला हो, तो ये हर जगह आपको वहाँ पे अपनी खिदमत सर अंजाम देते हुए नज़र आएंगे। वॉलंटियरी इंसानियत की खिदमत का दूसरा नाम मियां अनायत रहमान। बहुत शुक्रिया मियां साहब, आप हमारे DMM न्यूज़ के स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर अब्दुल गुलजार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने DMM न्यूज़ में हमें अपने ख़यालात के इज़हार करने का मौका फ़राहम किया। मैं ये समझता हूँ कि ख़ास कर इस दौर में मीडिया का तो हर दौर में बड़ा किरदार रहा है, लेकिन आज के इस दौर के अंदर मीडिया का जो है बुनियादी मसाइल को हल करने या बहुत सारे मामलात में ज़िंदगी के हर शोबे में बुनियादी किरदार है। तो मैं गुजारिश ये है कि हमारे यहाँ ज़िला मानसरा के अंदर मुख्तलिफ़ सियासी माशी मुख्तलिफ़ ज़िला के हालात गुज़रे हैं और उनमें आज हम जो बात कर रहे हैं वो ज़िला मानसरा की सियासी मामलात पर बात कर रहे हैं। ज़िला मानसरा में सियासत एक महदूद लोगों तक महदूद थी सियासत, और चंद इलाकों तक मतलब कि लोगों की डेढ़ियों तक महदूद थी। 79 के अंदर ज़िला मानसरा की सियासत के अंदर एक शख्सियत नमदार होती है, एक नौजवान जिसे तारीख़ सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब के नाम से याद करती है और करती रहेगी। ये बल्दियात में जब आए और लोगों की मुशावरत से, इनका अपना कोई प्रोग्राम नहीं था, ये अवाम के मुतालबे पर जब ये आए और आने के बाद इनकी इब्तिदा भी मस्जिद में मशवरा हुआ और उस मशवरे की इतनी बरकत थी कि आज तक अल्हम्दुलिल्लाह सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब बेहतरीन अंदाज़ के अंदर जो है ज़िला मानसरा की नुमाइंदगी फरमा रहे हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लोगों का एक बहुत सारे लोग जो हैं वो हमा वक्त मीडिया पर कहते हैं कि सरदार यूसुफ ने क्या किया, सरदार यूसुफ ने क्या किया। तो आज मैं आपको एक मुख्तसर सी बात इब्तिदा से करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब को 1990 में जब कौमी असम्बली में भेजा गया, उससे पहले 1985 में वो सूबाई असम्बली के मेंबर मुंतखब हुए और अरबाब जहांगीर की काबीना में बतौर मुशीर उन्होंने भी काम किया। लेकिन सन 90 में जब सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब कौमी असम्बली में कौमी सियासत में जब गए, तो सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब के जाने से अल्हम्दुलिल्लाह इस ज़िला को बहुत बड़ा फ़ायदा है। सिर्फ ज़िला ही को नहीं हुआ, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में खूब फ़ायदा हुआ है। मैं उसकी एक मिसाल देता हूँ। पाकिस्तान की मिसाल तो बाद में मैं देता हूँ, पहले मैं मजहबी हवाले से एक बात करता हूँ कि हमारा पाकिस्तान जो है वो कलमे की बुनियाद पर इस्लाम के नाम पर मारज़ वजूद में आया और इस दुनिया के अंदर अल्लाह की ज़ात के बाद अगर कोई ज़ात है, शख्सियत है, तो वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसीलिए किसी ने कहा कि बादज़ खुदा तू ही किस्सा मुख्तसर। लेकिन यहाँ कायद आज़म मोहम्मद अली जना रहीमुल्लाह को अगर कोई आदमी बुरा भला कहता है, उनको नहीं कहना चाहिए। वो हमारे बानी हैं, हमारे पाकिस्तान के जो है वो बानी हैं और उनका एक आज़ादी के बहुत बड़ा जो है वो मेन किरदार है उनका। वो सब लोगों को साथ लेकर चले, लेकिन अगर उनको कोई बुरा भला कहता तो उसके लिए कानून मौजूद था। लेकिन जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर अगर कोई आदमी अगर इस तरह की कोई बात करता तो उसके लिए कोई कानून मौजूद नहीं था। सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब ने 1990 में जब वो कौमी असम्बली के मेंबर बने तो हज़ारा डिवीज़न की सतह पर मुख्तलिफ जो है वो मसालक के उलमाए किराम को बुलाया, जय्यद उलमाए किराम को, यहाँ सर्किट हाउस में एक मीटिंग की कि आप हमें बताएं जी कि हम असम्बली में क्या किरदार अदा कर सकते हैं इस्लाम के हवाले से। तो मुख्तलिफ राय आई, तो उनमें से एक जो मुकदम राय थी जो मजबूत थी वो ये थी कि आप तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत बिल पेश करें। तो सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब ने कौमी असम्बली के अंदर तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत बिल पेश किया और अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो बिल पास हुआ। और जो आदमी भी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करेगा उसके लिए सज़ा सिर्फ़ और सिर्फ सज़ाए मौत मुकर्रर हुई। इसका क्रेडिट जो है वो सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब को जाता है और उससे पहले मैं ये समझता हूँ कि ज़िला मानसरा के अवाम को जाता है कि जिन्हों के वोटों से सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब जो है वो मुंतखब हुए।
میر افضل گلزار صاحب پاکستان معرض وجود میں آ گیا. بڑے بڑے اشرافیہ کو جو ہے وہ مراد حاصل تھی. ان میں ایک یہ بھی تھی کہ جو بڑے زمین کے مالکان تھے وہ تو آپس میں تقسیم کر سکتے تھے, لیکن چھوٹے مالک کو تقسیم کا قانون کا حق حاصل نہیں تھا. جس آدمی کے پاس 100 کنال زمین ہو تو وہ تقسیم میں جا سکتا تھا, لیکن 100 کنال سے کم والا آدمی جو ہے وہ چاہے اس کی 70 کنال تھی, 80 کنال تھی, 20 کنال تھی, کمرشل تھی, نان کمرشل تھی, وہ اس کو تقسیم نہیں کر سکتا تھا. تو سردار محمد یوسف صاحب کو اور ضلع مانسہرہ کو یہ اعزاز حاصل ہے, اور سردار محمد یوسف صاحب کے ووٹروں کو کہ سردار محمد یوسف صاحب نے 90 کی دہائی کے اندر ایک قومی اسمبلی میں ایک بل پیش کیا کہ ہر آدمی اپنی جتنا بھی وہ مالک ہے زمین کا, چاہے 100 کنال کا ہے یا ایک مرلے کا ہے, وہ اپنی تقسیم کا حق رکھتا ہے اور وہ تقسیم کروا سکتا ہے. تو سردار محمد یوسف صاحب نے تقسیم اراضی کا قانون نیشنل اسمبلی سے پاس کروا کر پورے پاکستان کے غریب عوام کو بہت بڑا جو ہے وہ فائدہ پہنچایا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے, لیکن ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل اور دانش رکھتے ہوں. 2 باتیں ہوں گی. تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے جی کہ جب قومی اسمبلی میں سود کے حق میں بل پیش ہوا تو سردار محمد یوسف صاحب حکومتی پارٹی کے رکن ہونے کی حیثیت سے ہونے کے باوجود وہ اسمبلی میں جو ہے وہ کھڑے ہو گئے, سود کے خلاف انہوں نے ووٹ دیا. تو اسپیکر نے کہا کہ سردار صاحب آپ بھول گئے ہیں, یہ اس طرح نہیں دینا. انہوں نے کہا نہیں, میں بھولا نہیں ہوں, مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے, میں سود کی حمایت نہیں کر سکتا, میں سود کی مخالفت کروں گا. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ جو ہے مختلف عوامی مسائل پر, عوامی حقوق پر تحریک التوا اور اس طریقے سے مختلف جو ہے قومی اسمبلی میں سوالات اور اٹھائے گئے, جن سے مختلف لوگوں کے چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ اور بڑے بڑے مسائل الحمدللہ جو ہے وہ حل ہوئے. قانون سازی کے حوالے سے سردار محمد یوسف صاحب کا یہ بہت بڑا جو ہے وہ کردار ہے, بہت بڑا کردار ہے. بالکل میں آپ کی بات کو کاٹ رہا ہوں. میاں صاحب, سردار محمد یوسف صاحب نے عوام کے جو ووٹ لیے اس کا جو جس طرح آپ نے بیان کیا اس کا حق ادا کیا. قانون ساز اسمبلی کے وہ ممبر تھے, وہاں پر انہوں نے آئین کی بالادستی کو سامنے رکھتے ہوئے متوسط طبقے کی نمائندگی کرتے ہوئے حق ادا کیا اور ناموس رسالت بل پاس کیا. ناموس صحابہ بل میں انہوں نے مدد دی. باقی اگر وہ صوبائی حکومت میں جب تک صوبائی سطح پر 1-2 دفعہ وہ رہے تو وہاں پہ بھی انہوں نے اپنے بہت سارے نقوص چھوڑے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ کام نہیں کرتے. وہ کون سے کام ہے؟ ذرا یہ تو چلے, آپ کو مرکزی اسمبلی کی بات آپ نے کی, یہ کام مرکز والے کرتے ہیں یا صوبے والے کرتے ہیں, یہ ذرا کلیئر کرو. دیکھیں جی, اٹلی کا جو انقلابی رہنما تھا اس نے ایک کتاب لکھی تھی, اور مختلف ایک شخص نے ایک کتاب لکھی اور اس میں کہا کہ بھائی جھوٹ اتنا بولو کہ لوگ اس کو سچ سمجھنے شروع کرتے. تو سردار محمد یوسف صاحب کے خلاف بھی لوگ جو ہے نا جی وہ اس طرح کی باتیں مخالفین جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں, حالانکہ اس طرح کی بات نہیں ہے. الحمدللہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کوئی میڈیا کا پلیٹ فارم ہو, اس میں جو شخص بھی چاہے, جس وقت بھی چاہے, جہاں جس جگہ میں بھی چاہے, ہم ان کے ساتھ مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم یہ ثابت کریں گے کہ سردار محمد یوسف صاحب نے اپنے حلقہ NH14 کو مطلب ہے کہ ترقی کی راہ پر گامزن کیا اور ترقی دی ہے باقی حلقوں کی نسبت. آپ یہاں ضلع مانسہرہ کے اندر, ہزارہ کے اندر باقی بھی ہیں, میں سب کا نہیں کہتا, لیکن چاند حلقے ایسے ہیں. آپ ضلع مانسہرہ میں, آپ یہ قریب ہمارے پڑوس میں NH15 ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ سن 90 سے لے کر آج تک یہاں 7 MNA تبدیل ہو چکے ہیں, 7 MNA رہے ہیں. لیکن وہاں اس حلقے میں ایک جلو اور شیلیہ بھی ہے, دبگرام بھی ہے, بیدرہ بھی ہے. لیکن آپ اگر یہ جیل کے پاس جائیں, 1993 میں یہاں گیس جا چکی تھی, وہاں سے اگر کوئی آدمی سیٹی بھی بجائے تو جلو شیلیہ میں آواز پہنچ سکتی ہے. لیکن 7 مہینے گزر چکے ہیں, جلو شیلیہ میں آج بھی گیس نہیں جا سکی. وہ بھی پہنچ گئی ہے گیس؟ نہیں, وہ تو ابھی وہاں گئی ہے نا, یہ تو ابھی اس سال میں گئی ہے, 2 سالوں کی بات کر رہا ہوں نا جی. ہم وہاں کی بات کر رہے ہیں کہ ہم سن 90 سے لے کر مطلب ہے کہ 2018 تک کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جب سردار شاہجہان صاحب 2008 اور 2 میں آئے تو انہوں نے یعنی اوگرا, پوٹھا
اور وہ پنگل تک جو ہے نا جی وہ اوپر وہاں تک جو ہے وہ گیس پہنچ چکی ہے. ایک مرتبہ ہم وہاں گئے تو ہم نے دیکھا کہ وہ جنگل میں بھی وہاں لگے ہوئے تھے روڈ سائڈ پر گیس کے میٹر. تو آپ یہاں دیکھیں یہاں سے یہ گاندیاں تک چلی گئی اور یہاں سے کوٹ کے پل تک گئی, اور یہ چکیا سفیدہ اور اوگرا پوٹھا. اوگرا آپ دیکھیں کہ اوگرا کی وہ بہت بلندی پر جو ہے وہ وہاں جا چکی ہے, لیکن اس کے مقابلے میں آپ جہاں دیکھیں کہ یہ ہمشیریاں تک یا اس ایریے میں تو ابھی یہ لائنیں جو ہے وہ 1-2 سال سے جو ہے وہ بچھی ہیں جی. تو یہ چیز ہے کہ آپ کا مقصد کہنے کا پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں, حقائق کچھ ہو رہے ہیں اور لوگ جو کہہ رہے ہیں وہ پروپیگنڈے کر رہے ہیں. اچھا سردار صاحب کے مقابلے میں ابھی گزشتہ دنوں ایک پوسٹ شیئر ہوئی کہ جناب 1-1 مقابلہ ہوا تو میاں ضیاء الرحمان صاحب مقابلہ کریں گے, ایسی کوئی بات ہے؟ جی میرے خیال میں اس طرح کی تو کوئی بات نہیں ہے. میاں ضیاء الرحمان صاحب نے خود تو اس کی تردید نہیں کی, لیکن اس کے حلقوں کے بعض ان کے دوست ہیں وہ اس چیز کی نفی کر رہے ہیں کہ میاں ضیاء الرحمان کبھی بھی جو ہے نا جی وہ اپنی صوبائی سیٹ کو چھوڑ کر یہاں آنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. اور اس لیے کہ میری ان سے ذاتی طور پر اس پر بات نہیں ہوئی, لیکن اگر ایک بندہ الیکشن لڑتا ہے, چاہے کوئی بھی ہو, میں ہوں آپ ہوں, ہر انسان کو جو ہے وہ بنیادی حق حاصل ہے کہ وہ الیکشن لڑ سکتا ہے. یہ سب ایک کیوں نہیں ہوتے میاں صاحب, آپ نے کردار ادا کرے ان سب کو یہ سب؟ دیکھیں جی ہم نے تو بہت سارے لوگ جو ہے یہ سوالات اٹھاتے ہوں گے کہ بھائی یہ میاں عنایت الرحمان یا قاضی محمد صادق یا سردار صاحب کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں یہ رکاوٹ ہیں. واللہ ہم اس میں رکاوٹ نہیں, ہم نے تو بارہا اس کی کوشش کی, لیکن یہ چیزیں کیمرے کے سامنے بیان کرنے کی نہیں ہیں. آپ